بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج جو میں آپ کو ریسپی دے رہی ہوں اس کا میں نے سب سے وعدہ بھی کیا تھا، حالانکہ میرے چینل پہ ہے لیکن اس میں مجھ سے ذرا ٹھیک طرح بولا نہیں گیا اس کا میتھی دانے کے متعلق. اب میں آپ کو بتا دوں کہ آج میں جو آپ کو ریسپی دے رہی ہوں اس کا نام ہے سیکرٹ مسالہ، اور یہ میں نے مجھے بہت سارے لوگوں نے دوبارہ ریکویسٹ کیا کہ پلیز یہ ہمیں بتائیں کیا ہے سیکرٹ مسالہ. تو یہ میں نے خود ہی اپنی ریسیپی خود ہی بنائی ہوئی ہے. یہ اس طرح ایک دفعہ میں ٹرائی کیا تو بہت اچھا بن گیا، تو پھر میں نے اس کا نام سیکرٹ مسالہ رکھ دیا. یہ جب بھی کسی بھاجی جیسے بنائیں آپ یا دال بنائیں جب اس میں ڈالیں تو خوشبو سے سارا گھر مہک جاتا ہے، اتنا مزے کا اور سالن کا جو مزہ ہے وہ دوبالا ہو جاتا ہے. تو اس طرح میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس میں میں نے کن کن چیزوں کا استعمال کیا ہے. اس کے لیے میں نے لی ہے میتھی دانہ، فینوگریک سیڈز اور سونف، فینل سیڈز، کلونجی، نگیلا سیڈ. اب میں آپ کو بتاتی ہوں یہ تینوں برابر لینے ہیں. اگر آپ ون ٹیبل اسپون لے رہی ہیں تو تینوں ون ٹیبل اسپون ون ٹیبل میں نے بھی ون ون ٹیبل اسپون لیا ہے. اگر آپ ٹی اسپون لے رہی ہیں تو اسی سے پھر یہ تینوں ایک برابر آپ نے لینا ہے. ون ٹیبل اسپون میتھی دانا، فینوگریک اور سونف ون ٹیبل اسپون، فینل سیڈز، کلونجی، نگیلا سیڈز ون ٹیبل اسپون. یہ تینوں ون ٹیبل اسپون. اب میں ان کو اس سال کو اکٹھا پیس کے تو میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ یہ سیکرٹ مسالہ کیسے بنتا ہے. پیس کے اس کو بتاتی ہوں. ان سب کو میں اس میں گرائنڈر میں ڈالوں، کیونکہ یہ اس میں ڈرائی مسالہ پیسا جاتا ہے اور اس میں اب جو ہے لکوڈ وغیرہ یا کوئی چیز آپ نے بنانی ہو، ملک شیک، کوئی اس میں بن جاتی ہے. یہ سب چیزوں کے لیے اب میں ان تینوں کو اکٹھا پیس لیتی ہوں اور آپ کو دکھاتی ہوں. لیجیے، میں نے جی دیکھیں بہت ہی فائن پاؤڈر اس کا بنا لیا ہے. تو آپ اس کا فائن پاؤڈر بنا کے تو اس کو رکھ لیں، جب بھی آپ نے کوئی سبزی بنانی ہے یا کوئی دال بنانی اس میں ڈالیں. میرا خیال آپ لوگوں کو پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی بار بار کہ یہ سیکرٹ مسالہ کیا ہے، کیونکہ اب میں اس کی دوبارہ اس کی ریسیپی دے رہی ہوں. ویسے میں نے بہت سارے کھانوں میں یہ بتایا بھی ہے کہ یہ چیزیں ڈلتی ہیں، سیکرٹ مسالہ میں نے اس طرح بنایا. تو امید ہے کہ آپ جب اس کو بنائیں گی تو اس کو آپ استعمال کریں گے تو پھر آپ کو اس کے پتہ لگے گا اس کے کیا مطلب، آپ کو اس کے فائدے ہیں. خوشبو سے سارا گھر میں اکثر کھانا بہت ہی مزیدار ہو جاتا ہے. تو امید ہے کہ یہ آپ اس کو اب سب لوگ اس کو نوٹ کر لیں گے سیکرٹ مسالہ کیا ہے. جب آپ کا دل چاہے آسان اور مزیدار کھانا کھانے کو تو آئیے نا ریدا کے کچن میں. پلیز سبسکرائب کرنا، لائک کرنا اور کمنٹ دینا نہ بھولیں. اللہ حافظ.